میں سمجھ گیا ڈڈو تے مچھلیاں تساں نے پیٹے وچ میچ بھی کھیڈنے اسی وجہ تو تساں نے پیٹے وچ درد آ ہلا ڈاکٹر پڑ او نہ بول جڑا انگلی کھلارنا تے چھ منہ بندا گراؤنڈ باہر چلا گیا سنا امپائر مکی پتہ ہے موں بڑا کنا پڑ ہلا اور دسو کتھے درد اے درد اچ کبے پاسے تھوڑا جا سجے پاسے اپر چلے چکر نے بیو مخولیت بیر کا بن جاؤں تسا مائنڈ موڈ نہ کرنا الا فکر نہ کرو تسا ایک منٹ ہی تسا ٹھیک ہوئی گیا سو کیا کرنے لگے دسنا الا نال شیپا بھی کرنے ہو وہ مخولیے والے بس کیا کریے جی اسا کیا مخولیے مخولیے تے ادھر بیٹھے ہائے او بسم اللہ کرا ہائے اے کیا کرن لگے ہو ایک منٹ تے بتائے نا ادرا نہ نہ ہماری گل سنو ماسی ایک منٹ بولو اٹھے اٹھی بولے ہماری گل سنو ڈاکٹر صاحب میں ٹھیک ہوں میں فریش ہوں نہیں نہیں میں بالکل ٹھیک ہوں نہیں نہیں میں بھی ٹھیک ہوں اور ہاں میں کیسی نا ماسی تو مروا سے ایک منٹ ہماری ایک منٹ ہماری ہماری سہجن ہماری لمبی سوئی پوچھا جاتی ہے